अस्सलाम वालेकुम। सच टीवी के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं हनीफ कमर। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत आए दिन एक नया रुख इख्तियार करती रही है और अब भी ऐसे ही कर रही है। बड़ा वावेला था और ये दावा किया जा रहा था कि 26वीं आइनी तरमीम की वकला बरादरी बड़े पैमाने पर मुखालफत कर रही है और वकला भी वो जो तहरीक इंसाफ के हामी हैं, और 26वीं आइनी तरमीम जो हुकूमत ने मंजूर करवाई है उसको आइन के लिए और अदलिया के लिए एक बड़ा नुकसानदेह कानून साजी समझते हैं और मुल्क भर में वकला जो हैं वो इसके ख़िलाफ़ है। ये नैरेटिव था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिसको लीड कर रहे थे इस महाज पर सलमान अकरम राजा और हामिद खान साहब ने तो और सलमान अकरम राजा साहब ने तो अपनी पार्टी के अंदर भी ये कहा था। हामिद खान ने वकला तहरीक चलाने का ऐलान किया था और कहा था कि 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ मुल्क गिर वकला तहरीक चलाई जाएगी। और हुकूमत जो थी और उसके हामी जो वकला थे एहसन भोन वगैरह, वो कह रहे थे कि 26वीं आइनी तरमीम आइन के मुताबिक है और ये आइन को उसकी असल स्पिरिट के अंदर बहाल करने की एक कोशिश है, वो इसके हामी थे। लेकिन ऐसे ही वक्त में 26वीं आइनी तरमीम पास हो गई। अब उसके बाद ये तवक्को की जा रही थी कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला सलमान अकरम राजा और हामिद खान जो दावे कर रहे हैं और वकला तहरीक चलाने की जो बातें की जा रही हैं, तो अब तो फौरी तौर पर वकला सड़कों पे आएंगे और वो एहतजाज करेंगे। लेकिन ना तो कोई सड़कों पर आया, ना कोई एहतजाज हुआ, बल्कि वकला ने तो जस्टिस याहिया अफरीदी को मुबारकबादें दी चीफ़ जस्टिस बनने की। और उसके फौरी बाद इसी तनाज़र में चंद दिन बाद 26वीं आइनी तरमीम के पास होने के सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन हुए मुल्क भर में, और ये इलेक्शन भी इसी मैनिफेस्टो पे, इसी एजेंडे पे, इसी बयानिए पे लड़े गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला थे, हामिद खान ग्रुप जो था और सलमान अकरम राजा का जो ग्रुप था, उसने इसी बयानिए पे इलेक्शन लड़ा कि चूँकि 26वीं आइनी तरमीम हुकूमत ने पास करवाई है और ये आइन के ख़िलाफ़ है, ये अदलिया की आज़ादी के ख़िलाफ़ है, ये बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है, जस्टिस मंसूर अली शाह को हर सूरत चीफ़ जस्टिस होना चाहिए। इसलिए वकला ये सारा कुछ करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट बार में हामिद खान की क़यादत को जितवाएँ ताकि वो जीत कर एक भरपूर तहरीक चलाएँ और जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ़ जस्टिस बनवाएँ। दूसरी जानब जो हुकूमत के हामी वकला थे, एहसन भोन ग्रुप वो और आज़म नज़ीर तारड़ साहब का ग्रुप, वो ये कह रहा था कि ये जो आइनी तरमीम है ये अदलिया की आज़ादी को भी इंश्योर करेगी और पार्लिमान की सुपरमेसी को भी इंश्योर करेगी और आइन की भी बहाली करेगी। तो इसलिए इसके नताइज बड़े अहमियत के हामिल होने थे। और जब जो नताइज आए तो उसमें सलमान अकरम राजा और हामिद खान ग्रुप को बुरी तरीके से शिकस्त हुई और सलमान अकरम राजा भी हार गए, उनका ग्रुप यानी कि, और हामिद खान का ग्रुप भी हार गए और लाहौर से हार गए। दोनों ये वकला ख़ुद सीनियर तरीन जो वकला हैं पीटीआई के, ये ख़ुद भी इनका बेस कैंप लाहौर है, लाहौर से भी उनकी पार्टी हार गई, केपी से भी हार गई, इस्लामाबाद से और कराची से भी हार गई, और हुकूमत के हामी वकला जीत गए। इसका मतलब ये हुआ कि वकला ने भी 26वीं आइनी तरमीम पर मोहर तस्दीक सबत कर दी और उसके हक़ में वोट दे दिया। और जो बयानिया पीटीआई और उसके हामी वकला और हामिद खान और सलमान अकरम राजा बना रहे थे, वो बयानिया दफन हो कर दिया वकला ने अपने वोट के ज़रिए, अपने इलेक्शन के ज़रिए। तो उसके बाद तो फिर वो वकला तहरीक चलाने की बातें और वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो गई। पहले भी उनमें दमखम नहीं था, लेकिन इलेक्शन के नताइज ने तो बाकायदा यूँ कहें कि उस ताबूत के अंदर आखिरी कील ठोंक दी। और अब कोई वकील जस्टिस याहिया अफरीदी के ख़िलाफ़, सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ या 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ कहीं भी सड़कों पर नज़र नहीं आया और ना ही आएगा। बल्कि अब इस शिकस्त से, पीटीआई की इस शिकस्त से और हुकूमत की इस जीत से 27वीं आइनी तरमीम का रास्ता भी हमवार हो गया है। अब हुकूमत जो आइनी तरमीम 27वीं के ज़रिए जो आइनी पैकेज लाना चाह रही है, उस पैकेज की भी ज़ाहिर है वकला की अक्सरियत तस्दीक करेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार जो है वो अब हुकूमत के हामी वकला पर मुश्तमिल है। उसमें पीटीआई के हामी जो वकला है उनको शिकस्त हुई है, तो इसलिए वकला की एक बड़ी अक्सरियत जो है वो उसी एजेंडे को लेकर आगे बढ़ेगी और उसी की तस्दीक करेगी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में जजों की तादाद को बढ़ाना है और इसके अलावा फ़ौजी अदालतों के बारे में भी फ़ैसला होना है
اور دیگر جو قانونی پیکج کے پوائنٹس ہیں وہ بھی اس میں سامنے آئیں گے. تو اب حکومت کے لیے 27ویں آئینی ترمیم کا پاس ہونا یا کرانا وہ اس سے پہلے 26ویں ترمیم سے بھی زیادہ آسان ہو جائے گا. تو اس لیے اب ایک تو یہ ہے کہ یوں سمجھیں کہ وکلاء تحریک کا جنازہ نکل گیا اس معاملے پہ. اب وکلاء کوئی تحریک پی ٹی آئی کے وکلاء اٹھانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اور دوسرا جو ڈیل ہوئی جس کو میں نے پچھلے ویلاگز میں بھی بتایا کہ عمران خان کی پارٹی کی، عمران خان کی حکمرانوں کے ساتھ، بلکہ اصل حکمرانوں کے ساتھ ایک ڈیل ہوئی ہے، اور اس ڈیل کے نتیجے میں بشرا بی بی رہا ہوئی ہے. اب ایک یہ بھی تھا کہ آئے دن ہوتا تھا کہ پی ٹی آئی احتجاج کی کال دے دیتی تھی، کبھی ڈی چوک بلاک کرنا ہے، کبھی جلسے کرنے ہیں، کبھی جلوس کرنے ہیں. تو اب اس ڈیل کے ہونے کے بعد، جس ڈیل کے نتیجے میں بشرا بی بی اور عمران خان کی بہنیں رہا ہوئی ہیں، اس ڈیل کے بعد اب احتجاج اور جلسے جلوسوں کا سلسلہ بھی ختم. اب پی ٹی آئی نہ کوئی احتجاج کی کال دے گی، نہ کوئی دھرنا ہوگا ڈی چوک پہ، نہ کوئی جلسے جلوس ہوں گے، اور نہ کوئی بھی ایکٹیویٹی کی جائے گی جس سے حکومت ڈیسٹیبلائز ہوگی. تو یہ جو بنیادی طور پر ڈیل ہوئی ہے، اس کا پی ٹی آئی کو تو پتہ نہیں کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا، البتہ حکومت کو اس کا فائدہ ضرور ہوگا. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ڈیل بھی 100% حکومت کی فیور میں ہی گئی ہے، اور اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی نے جو فیور لی ہے وہ بڑی تھوڑی ہے. اور وہ فیور یہی ہے کہ ایک تو گنڈا پور صاحب اور بشرا بی بی نے مل کر یہ ڈیل چونکہ کی ہے. اس میں یوں سمجھیں کہ وہ ڈیل کے اس گارنٹر ہیں، اور جو ڈیل میں جو معاملات طے پائے ہیں، اگر اسی طرح پی ٹی آئی انہی شرائط پر اور اسی معاہدے پر کاربند رہتی ہے تو پھر یہ گارنٹر سیف ہوں گے. پھر علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ رہیں گے، اور بشرا بی بی بھی آزادی کے ساتھ اپنی سیاست کریں گی، اور وہ کے پی کے میں بھی رہ سکیں گی، بنی گالہ میں بھی رہ سکیں گی، اور چاہیں تو وہ لاہور میں بھی جا کے رہائش رکھ سکتی ہیں، اور اپنی پارٹی کی جو سرگرمیاں ہیں ان کو بھی وہ لیڈ کر سکتی ہیں. اور وہ اسی صورت میں کر سکتی ہیں جب نہ کوئی جلسہ جلوس کیا جائے گا عمران خان کی کال پہ، نہ عمران خان ایسی کوئی کال دیں گے، نہ کوئی دھرنا دیں گے، اور نہ ہی کوئی ایسا احتجاج کریں گے جس سے حکومت کا روزمرہ کے جو معمولات ہیں وہ ڈسٹرب ہوں. تو جب تک یہ ڈیل قائم رہے گی اس وقت تک بشرا بی بی بھی آزاد رہیں گی، وہ پالیٹکس بھی کریں گی، اور علی امین گنڈا پور صاحب وہ بھی وزیر اعلیٰ رہیں گے. اور عمران خان صاحب کے حوالے سے ڈیل میں کوئی واضح چیز طے نہیں ہوئی. ہاں البتہ یہ ضرور کہا گیا ہے کہ یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہیں. یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز پہ اگر پوری اترتی ہے تحریک انصاف، اس کی باہر بیٹھی ہوئی قیادت اور اندر والی قیادت، تو پھر آگے چل کر عمران خان کے بارے میں کوئی نرم گوشہ پیدا ہو سکتا ہے، اور ان کو اگلے الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے کی اجازت دینے کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے. لیکن یہ ابھی دور ہے، دلی ابھی دور ہے. لیکن اگر اس دوران گڑبڑ ہوئی اور وہ ڈیل کی شرائط پر پوری طریقے سے عمل درآمد نہ کیا گیا تو پھر یہ جو ہے سوچ ہے، اس سوچ کو بھی واپس لے لیا جائے گا. فی الوقت یہ ہے کہ حکومت کے لیے یہ ڈیل فائدہ مند ہے. اب حکومت کو پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں، حکومت کو صرف اپنی کارکردگی دکھانا ہے. اب معاشی محاذ پر اسے کام کرنے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کو بھی فی الوقت کوئی ایسی بڑی پریشانی نہیں ہے پی ٹی آئی کی طرف سے. بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور صاحب اس کے گارنٹر ہیں، اور آگے چل کر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی کو پارٹی کی سربراہی دے دی جائے تحریک انصاف کی. ایک بات تو یہ طے ہے، یہ تو شاید آنے والے چند دنوں ہفتوں میں یہ ہو جائے کہ اب سلمان اکرم راجہ صاحب سیکرٹری جنرل نہیں رہیں گے پی ٹی آئی کے. وہ کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے تو پی ٹی آئی کے اندر اپنی ساری سیاست ہی اسی پہ بیچی تھی، اسی پوٹینشل پہ کہ وکلاء بڑی تعداد میں ان کے ساتھ ہیں اور وہ وکلاء کے لیڈر ہیں. حامد خان صاحب کا بھی پی ٹی آئی میں اسی لیے ہی ایک مقام و مرتبہ تھا. اب جب الیکشن کے نتائج نے ان کو شکست دے دی ہے تو اب سلمان اکرم راجہ کی پوزیشن بھی پی ٹی آئی میں بہت کمزور ہو جائے گی، اور اتنی کمزور ہو جائے گی کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس سیکرٹری جنرل شپ نہ رہے پی ٹی آئی کی. اور آگے چل کر ہو سکتا ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی جگہ جو ہے وہ بشرا بی بی لے لیں. یہ ابھی تک اس بارے میں کہیں سوچا جا رہا ہے، لیکن کوئی اس بارے میں واضح حکمت عملی نہیں بنی.
لیکن ہو سکتا ہے کہ اس سوچ پر کسی وقت عمل درآمد بھی شروع ہو جائے۔ وہ عمل درآمد جب شروع ہوا اور بشریٰ بی بی اگر چیئرپرسن بنی پاکستان تحریک انصاف کی، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کی ٹوٹ پھوٹ اور اس کی تباہی اور بربادی کا اصل کام پھر شروع ہوگا۔ پھر بشریٰ بی بی کی مخالفت میں عمران خان کی بہنیں بھی آئیں گی، عمران خان کی سابق اہلیہ جمائمہ خان بھی آئے گی، اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جو بشریٰ بی بی کے کیمپ میں اس طرح مقبول نہیں رہے ہیں، وہ بھی ان کے خلاف آئیں گے، اور پھر پی ٹی آئی کی توڑ پھوڑ کا ایک خوفناک سلسلہ شروع ہوگا۔ لیکن ایسا ہوتا یا نہیں ہوتا، فی الحال اس بارے میں کہیں سوچا جا رہا ہے، اس پر عمل درآمد کب ہوگا، کیسے ہوگا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔